بسم الله الرحمن الرحيم ومنها أي من تلك المواضع ما وقع أي موضع مفعول مطلق وقع مضمون جملة لا محتمل لها أي لهذه الجملة غيره نحو له علي ألف درهم اعترافا مفعول مطلق سے اس کے فعل ناصب کو حذف کرنے کی اگلی صورت بیان فرمائی ہے جس کی وضاحت یہ ہے کہ ہر وہ مقام جہاں پر مفعول مطلق کسی جملے کا مضمون واقع ہو اس سے پہلے ایک جملہ ہے اور مفعول مطلق اس جملے کا مضمون واقع ہے اور اس جملہ میں اس مفعول مطلق والے مضمون کے علاوہ کوئی اور احتمال نہ ہو. دوبارہ سن لیجئے، ہر وہ مقام جہاں پر مفعول مطلق ایک جملے کا مضمون واقع ہے، جو مضمون مفعول مطلق ادا کر رہا ہے پہلے والے جملے میں صرف اور صرف وہی مضمون ہو، اس کا کوئی اور احتمال ہو نہ بن سکتا ہو. جیسے اس کی مثال ہے لہو علیہ الف درہم اعترافن، تو یہ اعترافن یہاں پر مفعول مطلق ہے، اعتراف کرنا اپنے اوپر کسی چیز کا ثبوت ہے، اس کا مطلب کہ جی میں اعتراف کر رہا ہوں، فلاں نے اعتراف کر لیا، اس نے اعتراف کیا. اعتراف کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر ایک حق ہے اور اس نے اس حق کو اپنے اوپر ثابت کر لیا. اس سے پہلے ایک جملہ ہے لہو علیہ الف درہم. یہ آپ لوگ فقہ پڑھ رہے ہو، اصول پڑھ رہے ہو، کہ جب کوئی آدمی یوں کہہ دے لہو علیہ الف درہم، تو یہ قوانین کے اعتبار سے، عدالت اور حکم اور حکم کے اعتبار سے، یہ ہزار اس کے اوپر کیا ہو جاتے ہیں، واجب ہو جاتے ہیں. تو لہو علیہ الف درہم، اس کے مجھ پر ہزار درہم ہے، مطلب اس نے اپنے اوپر ہزار کو کیا کر لیا، ثابت کر لیا، اپنے اوپر واجب کر لیا. اور اعتراف کا کیا مطلب ہے؟ اعتراف کا مطلب بھی یہی ہے، ثبوت کرنا اپنے اوپر کسی حق، کسی کے حق کو ثابت کر لینا. لہذا اعتراف کا جو معنی اور مفہوم ہے، وہی معنی اور مفہوم کس کا ہے؟ لہو علیہ الف درہم کا. ایسے ہی ہے نا. اب ایک بات تو یہ ہوگی کہ جی دونوں کا مضمون ایک ہے، اعتراف سے جو معنی اور مقصود حاصل ہو رہا ہے وہی معنی اور مقصود حاصل ہو رہا ہے لہو علیہ الف درہم سے، کہ لہو علیہ الف درہم کے اندر بھی اپنے اوپر ایک حق کو ثابت کیا جا رہا ہے اور اعترافن میں بھی اپنے اوپر ایک حق کو ثابت کیا جا رہا ہے. دوسری بات جو یہاں پر ہے وہ یہ ہے کہ لہو علیہ الف درہم کا کوئی اور بھی مطلب بن سکتا ہے یا نہیں، اس کا کوئی اور بھی مضمون بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا. تو آپ لوگ پڑھ چکے ہو کلام عرب میں اس طرح کے جملے صرف ایجاب کے لیے ہی آتے ہیں، اپنے اوپر کسی کے حق کو لزومی طور پر ثابت کرنے کے لیے ہی آتے ہیں، اس کا اور کوئی مطلب نہیں ہوتا، اس کا اور کوئی مطلب اور مفہوم نہیں لیا جاتا اہل عرب کے ہاں. یہی ایک مطلب اس کا لیا جاتا ہے کہ یہ اپنے اوپر ایک ہزار درہم کا کیا کر رہا ہے، اعتراف کر رہا ہے. تو کیا مطلب، کیا صورت ہو گئی؟ ہر وہ مقام جہاں پر مفعول مطلق ایک جملے کا مضمون واقع ہو اور اس جملے کے اندر اس مضمون کے علاوہ کسی اور مضمون کا کوئی احتمال نہ ہو، تو وہاں پر مفعول مطلق سے اس کے فعل ناصب کو حذف کر دینا واجب ہے. جیسے لہو علیہ الف درہم اعترافن، اس مثال میں لہو علیہ الف درہم کا مفہوم بھی یہی ہے، اس کا مضمون بھی یہی ہے کہ وہ اپنے اوپر اعتراف کر رہا ہے، اپنے اوپر کسی کا حق ثابت کر رہا ہے، اور اعترافن کا بھی یہی مطلب ہے. تو دونوں کا مفہوم ایک ہوا، دونوں کا مضمون ایک ہوا، اور اعترافتو کا جو مضمون ہے، اس مضمون کے علاوہ لہو علیہ الف درہم کے اندر کسی اور مضمون کا کوئی احتمال نہیں ہے، لہذا یہاں پر یہ فعل محذوف ہو جائے گا. اعترفت اعترافا کیا ہو جائے گا؟ اعترفت
اعتراف. صورت کی سمجھ آ گئی؟ یہ والی جو صورت ہے مفعول مطلق کی اس کو بولتے ہیں تاکید لنفسہ. کیا بولتے ہیں اس کو؟ اس کو بولتے ہیں تاکید لنفسہ. تاکید لنفسہ کا کیا مطلب؟ یعنی یہ ایسا مفعول مطلق ہے جو اپنے آپ کی ہی تاکید کر رہا ہے. یہ ایسا مفعول مطلق ہے جو اپنے آپ کی ہی تاکید کر رہا ہے. کیسے؟ اس طریقے پر کہ جی جو مفہوم اور مضمون علیہ عرف درہمن کا ہے وہی مضمون کس کا ہے؟ اعترافن کا ہے. تو جب ایک ہی بات دو مرتبہ آ جائے, جیسے ہم کہتے ہیں جا جا, جیسے ہم کیا کہتے ہیں جا جا, تو دوسرے جا نے پہلے والے جا کی کیا کی ہے؟ تاکید کی ہے. اب یہاں پر اعترافن نے پہلے والے معنی کی تاکید کر لی, لیکن چونکہ پہلے والا معنی بعینی ہی وہی ہے جو اس اعترافن کا اپنا ذاتی معنی ہے, تو گویا کہ اس نے کیا کر لیا؟ اپنے آپ کی ہی اس نے تاکید کی. جب ہم کہتے ہیں کہ اعترافن کا معنی بھی وہی ہے جو علیہ الف درہمن کا ہے, اور علیہ الف درہمن کا معنی بھی وہی ہے جو اعترافن کا ہے, تو ایک معنی دو مرتبہ آ رہا ہے, تو پہلے معنی کی تاکید ہو جائے گی دوسرے سے. تو دوسرے نے جس معنی کی تاکید کی ہے, اعتراف نے جس معنی کی تاکید کی ہے, وہ وہی اعتراف والے ہی معنی ہے. اس وجہ سے اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ تاکید لنفسی ہی. جی بس اتنا سا ہے, دیکھ لیں. ومن ہا, ہا ضمیر کا مرجع ذکر کیا, ای من تلک المواضع, یعنی ان مواضع میں سے. ما سے مراد مفعول مطلق ہے, اس سے پہلے مضاف محذوف ہے, جیسے پہلے سے آپ پڑھتے آ رہے ہیں. ای موضع مفعول مطلق, مفعول مطلق کی وہ جگہ ہے. وقع مضمون جملت, جہاں پر وہ مفعول مطلق کیا واقع ہو, ایک جملے کا مضمون واقع ہو. لا محتمل لہا, اس جملے کا کوئی محتمل نہ ہو, اس جملے کا کوئی محتمل نہ ہو, کوئی اور معنی اور مفہوم احتمالی طور پر نہ بن سکتے ہوں. غیرہ, اس کے علاوہ. کس کے علاوہ؟ اس مفعول مطلق والے مضمون اور مفہوم کے علاوہ اس میں کوئی اور مطلب اور مفہوم کا احتمال نہ ہو. غیرہ ای غیر المفعول المطلق, یعنی مفعول مطلق کے علاوہ کا, جیسے علیہ الف درہم اعترافن. یہاں پوری عبارت یوں ہو جائے گی, علیہ الف درہم اعترفتو اعترافن, اعترفتو اعترافن, اس کے مجھ پر ہزار درہم واجب ہیں اعتراف کرتے ہوئے, میں اس کا اعتراف کر رہا ہوں. یہ آگے جو ہے اس کا انطباق ذکر کیا ہے, فاعترافن, بس اس جملے میں اعترافن مصدر ہے. وقع مضمون جملت, یہ ایک جملے کا مضمون واقع ہے, اور وہ جملہ کیا ہے؟ لہو علیہ الف درہم, لأن مضمونہ الاعتراف, اس لیے کہ لہو علیہ الف درہم کا جو جملہ ہے اس کا مضمون کیا ہے؟ اعتراف کرنا ہے. ولا محتمل لہو سواہ, اور اس مضمون کے علاوہ اس میں کوئی اور محتمل نہیں ہے, اس کا کوئی محتمل, اس میں کوئی اور احتمال نہیں ہے. ویسمى, اور اس کا نام رکھا جاتا ہے. کس کا نام رکھا جاتا ہے؟ ھذا النوع, یہ یسمى کے اندر ضمیر کے مرجع کو متعین فرمایا. ھذا النوع من المفعول المطلق, مفعول مطلق کے اس نوع کا نام رکھا جاتا ہے. تأکیدا لنفسه, تأکید لنفسه, ای لنفس المفعول المطلق, ھو ضمیر کے مرجع کو ذکر کیا, یعنی مفعول مطلق کی ذات کی تأکید, مفعول مطلق کے اپنے ذات کی تاکید. اس کی کیا وجہ؟ لأنما يؤكد, لأنه انما يؤكد نفسه وذاته, اس لیے کہ یہ اپنے ہی نفس اور اپنے ہی ذات کی تاکید کر رہا ہے. لا امرن, نہ کہ کسی ایسے امر کی تاکید کر رہا ہے جو غائر ہو, جو اس کا مغائر ہو. ولو بالاعتبار, اگرچہ اعتباری ہی کیوں نہ ہو, یعنی یہ بالکل اپنے ہی ذات اور اپنے ہی نفس کی تاکید کر رہا ہے, اس میں اور جو اس کا مؤکد ہے دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے, نہ ذات کے اعتبار سے نہ ہی اعتباری فرق ہے. بعض مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ چیز ایک ہوتی ہے لیکن اس میں کئی اعتبار ہوتے ہیں, اس حیثیت سے کہ یہ ہے ایک ہی مرد ہوتا ہے, اب وہ ذات کے اعتبار سے تو ایک ہے لیکن اب اس کی حیثیت اعتبار اس کی تبدیل ہو رہے ہیں. ایک اعتبار سے وہ استاد ہے, ایک اعتبار سے وہ شاگرد ہے, ایک اعتبار سے وہ بھائی ہے, ایک اعتبار سے وہ والد ہے. تو ذات ایک ہے لیکن اس کے اعتبار مختلف ہوتے ہیں, اور اس کی وجہ سے اس کے احکامات میں بھی تبدیلی آتی ہے.
یہاں جو صورتحال ہے وہ ایسی ہے کہ ذات بھی ایک ہے اور اعتبار بھی ایک ہے، اعتباری فرق بھی یہاں پر موجود نہیں ہے۔ تو فرمایا لِأَنَّهُ إِنَّمَا يُؤَكِّدُ نَفْسَهُ، اس لیے کہ یہ تاکید کر رہا ہے اپنے ہی نفس اور ذات کی، لا امرن، نہ کہ کسی ایسے امر کی، یغائر ہو جو اس کا مغائر ہو، ولو بالاعتبار، اگر کہ اعتباری ہی کیوں نہ ہو، تو وہ اعتباری اعتبار سے بھی کسی مغائر چیز کی تاکید نہیں کر رہا۔